हाय डियर व्यूवर्स, वेलकम है आपका हाउ टू रिलैक्स हिंदी में। इम्पॉर्टेंस ऑफ रिलीजन इन ह्यूमन लाइफ। मज़हब की ज़रूरत क्यों है ज़िंदगी के लिए? दीन और मज़हब, आखिर ये क्या मामला है? अगर आपकी रिलैक्सेशन में सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये भी होती है कि आप जहनों में इन सवालों को लेकर बैठे होते हैं और आप बाई बर्थ जिस भी घर में पैदा होते हैं और जो बिलीफ्स आपको सिखाए जाते हैं, आपको कुछ सवालात तंग करते हैं। उन्हीं के हवाले से ये वीडियो हमने बनाई है ताकि आप लोगों के कॉन्सेप्ट्स क्लियर किए जा सकें। और जो कुछ लोग परेशान हैं, अपनी ज़िंदगी का मकसद भी नहीं जानते, उन लोगों को कोई ना कोई यहाँ से हम ऐसी इंफॉर्मेशन दे सकें जिससे उनको इत्मीनान क़ल्ब मिले। अगर आपने इस वीडियो को पूरा देखा तो यकीन कीजिए आज के बाद रिलीजन के बारे में, मज़हब के बारे में, दीन के बारे में आपके कंसेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। आखिर हमें ज़िंदगी के अंदर मज़हब की ज़रूरत क्यों होती है? बिलीफ्स के ऊपर चलना क्यों ज़रूरी होता है? रिलीजन क्यों इख्तियार किए गए? इनका वजूद क्यों है? जो मज़हब बेजार, दीन बेजार लोग माशरे में हैं, एक छोटी सी मिसाल से समझ लीजिए कि अगर किसी भी मुल्क के अंदर रहने वालों का कोई कानून ना होता, बाय लॉज ना होते, तो क्या आप अमन सुकून से ज़िंदगी गुजार रहे होते? क्या आज दौलतमंदों की दौलत महफूज होती? बड़ी बड़ी प्रॉपर्टीज़ लैंडलॉर्ड्स के वो लैंड महफूज होते अगर कोई कानून ना होता, सब कुछ आज़ाद होता जंगल की तरह? बिल्कुल इसका जवाब यही होगा कि नहीं जनाब, ऐसा तो नहीं हो सकता। इसी तरह जब ह्यूमन बीइंग्स की सिविलाइजेशन ने इम्प्रूव किया और जब उन्होंने अपनी मुश्किलात को देखा तो उन्होंने ये जाना कि हमारे माशरे के अंदर कुछ अक़दार होनी चाहिए, कोई ऐसा सिस्टम हो जाना चाहिए। इसके लिए उन्होंने अपने नेचर के ऊपर गौर किया कि हर चीज़ किसी कायदे और कानून के तहत चल रही है। एक वक्त है, रात होती है, फिर उसके बाद सुबह होती है। परिंदे सुबह को ही क्यों अपना रिस्क तलाश करने के लिए निकल जाते हैं, जानवर भी सुबह को निकल के अपना रिस्क तलाश करते हैं। इस नेचर से उन्हें ये कानून मिला कि कुछ ना कुछ है और कोई ना कोई ऐसा है जिसने कोई कानून बना रखे हैं इस संसार को चलाने के। और फिर मुख्तलिफ बिलीफ्स में, मुख्तलिफ मज़ाहिब के अंदर उन लोगों का वजूद आया जिन्होंने किसी न किसी सूरत के अंदर किसी क्रिएटर का तारुफ कराया कि तुम्हें इस तरह ज़िंदगी गुजारनी है जिस तरह क्रिएटर ने कहा है। अब आज के नौजवान और आज के बच्चे और आज के
دین اور مذہب بیدار دوست جو بھی ہیں اس وقت، ان سے یہ کہہ دینا چاہتا ہوں کہ اگر اس وقت تک جتنی بھی انسانیت نے ترقی کی ہے، اگر مذاہب کا وجود نہ ہوتا تو یہ ترقی ممکن نہیں تھی، کیونکہ ان کو ترقی کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی آشا چاہیے، کوئی نہ کوئی امید چاہیے، اور وہ امید ان کا وہ بیلیف دیتا ہے۔ اگر یہاں بھی جنگل کا قانون ہوتا اور ہم بھی جانوروں کی طرح ہی ہوتے تو ہم کبھی آگے بڑھ نہیں سکتے تھے۔ ہمیں وہ آشا امید نے ہم سے انوینشنز کروائیں۔ اور یاد رکھیے گا کہ اگر آپ کے ذہن میں دل میں بیزاری آ چکی ہے تو مذہب کو، کسی بھی بیلیف کو اس کے لوگوں کو دیکھ کر مت جج کیجیے۔ اس بیلیف، مذہب کا لٹریچر پڑھیے، اور میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ اگر آپ کسی بھی مذہب کا لٹریچر پڑھیں گے تو وہاں پر آپ کو انسانیت کی بقا ملے گی، آپ کو زندگی کے گزارنے کے اصول ملیں گے، اور آپ کو فطرت کے یہ جو کرشمے ہیں ان کو جاننے کا مزید موقع ملے گا۔ کسی بھی مذہب کے اندر انسان کے اوپر ظلم جو ہے اس سے منادی کی گئی ہے۔ کسی بھی مذہب کے اندر انسانیت کی بنیادی اقدار کا تحفظ کیا گیا ہے، اور یہ آپ کے اوپر نربھر کرتا ہے۔ دیکھیں، بائی برتھ آپ جہاں پر بھی پیدا ہوئے اس کا تعلق آپ کی برتھ سے ہے، لیکن کسی بھی مذہب میں پیدا ہو جانا، کسی بیلیف والے گھر کے اندر جہاں پہ جن لوگوں کا جو بیلیف ہے وہاں پر پیدا ہو جانا اور اس کو ویسے ہی ایک روایت کے طور پہ تسلیم کر لینا، وہ ایک الگ بات ہے۔ اگر آپ زندگی کے معنوں کو جاننا چاہتے ہیں تو اس کی اسٹڈی کیجئے، اور میں یہ یقین رکھتا ہوں کہ جو جس بھی مذہب کی اسٹڈی کرے گا اور واقعی فرقہ واریت اور تعصب کو نکال کر نالج گین کرنے کے لیے کرے گا تو اس کو وہاں سے روشنی ملے گی، اور یہ وہ روشنی ہوگی جو ہیومینٹی کو انٹرفیتھ ہارمنی کی طرف لے کے جائے گی۔ آپ دیکھیں گے، اور پھر آپ کے ذہن کے اندر جو مذہب کا، دین کا کنسیپٹ ان کے ماننے والوں کو دیکھ کر، کیونکہ ہر جگہ پہ اچھے اور برے لوگ دونوں ہوتے ہیں، پانچوں انگلیاں برابر نہیں ہوتی ہیں، تو جب آپ اس لٹریچر کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو سچائی ملے گی۔ تو اسی طرح دیگر مذاہب، اگر کسی مذہب سے آپ کا تعلق ہے اور آپ بالکل انتہا پسند ہو چکے ہیں اور دوسرے کو مارنے مارانے کی باتیں کر رہے ہیں کہ بس میں ہی زندہ رہوں گا، دوسرا کوئی نہیں ہوگا، تو دوسرے مذاہب کی بھی اسٹڈی کیجئے گا، کیونکہ انسان کی فطرت یہ ہے کہ وہ برائی سے نفرت کرتا ہے اور اچھائی کو پسند کرتا ہے۔ تو جو بھی کوئی دنیا کے اندر بڑا مذہبی پیشوا ہوا تو اس کے اندر اچھائیاں تھیں، اسی وجہ سے ہی تو فطرت انسان نے اسے قبول کیا اور اسے اپنا رہنما بنایا۔ تو یاد رکھیے گا، آپ کو یہ جب سوچ آپ پیدا کریں گے تو آپ کے اندر جو بے چینی ہے، جو یہ ان ریلیکس فیلنگز ہیں، یہ آپ کی بالکل ختم ہو جائیں گی، اور آپ ایک نئے انسان بن کر سامنے آئیں گے جو اس معاشرے کو اپنے عمل سے اور زیادہ بہتر بنائیں گے۔ جی تھینک یو، یونائٹ رہیں اور ہیومینٹی کو اپنے اندر قائم رکھیں۔ تھینک یو، پھر ملتے ہیں کسی اور ویڈیو کے ساتھ۔